Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, this is class 8 and today we're gonna do the C, the last part of the question number 8. Yesterday we did its A part and B part, and today we go to the C part, which is sex determination in the unborn baby. तो एक अनबॉर्न बेबी यानी जो बच्चा पैदा नहीं हुआ है उसका सेक्स हम कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक। जो जैसा कि आपको पता है जो अनबॉर्न बेबी होता है इसका जो सेक्स डिटरमिनेशन होता है दैट इज बाय द फादर, मतलब द सेक्स ऑफ द अनबॉर्न बेबी मैंने वो बच्चा जो अभी पैदा नहीं हुआ है is determined by the sex chromosomes of the father. ये डिसाइड करते हैं कौन? जो फादर के सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि ये बच्चा जो आने वाला है वेदर इट वुड बी अ मेल और फीमेल। तो सानी सोसाइटी में जो बड़ बार प्रॉब्लम अगर कस कोर जन हमेशा करान ब्लेम अमिस लेडी, वी ऑलवेज ब्लेम लेडी फॉर गिविंग बर्थ टू फीमेल बेबीज और फीमेल चाइल्ड, बट इट इज एब्सोल्युटली fully on our part to blame a woman, to blame a lady for giving birth to female babies, because actually the sex of the unborn baby it is determined by the chromosomes of the father. ये जो क्रोमोसोम्स होते हैं ना फादर के पास उसके स्पर्म में वही डिटरमाइन करते हैं कि बच्चा क्या होगा। जैसा आपको पता है मैंने पढ़ाया भी आपको है जो an egg will have X chromosome, उस egg जो ओवरीसिलिटीज होता है वहाँ पर जो क्रोमोसोम होते हैं XX टाइप, ठीक। और लेकिन जो फादर होता है मेल का स्पर्म उसमें होता है X और X या क्रोमोसोम या Y क्रोमोसोम, उसमें होता है XY, लेकिन मदर के अंदर XX, ठीक। When a sperm containing X chromosome fertilized, अगर वो स्पर्म am could fertilize egg is much already X chromosome or a father's X chromosome or a mother is ovary X chromosome. Now, if the X chromosome of father fertilizes the X chromosome, it will fertilize the egg and egg have XX chromosomes. तो बेबी क्या होगी? It will be a female. वो अगर sperm है Y chromosome उस पत्थर में fertilize egg के लिए बेबी क्या मेल। यहाँ पर आप डायग्राम में आप इसको समझ सकते हो। मानो ये यहाँ पर फादर है, फादर से जो फादर के पास जो ये मदर है, सॉरी इट्स मदर है, तो मदर के पास होते हैं ये क्रोमोसोम्स क्या होते हैं XX, फादर के पास होते हैं कौन से XY। अगर ये X क्रोमोसोम एम को फर्टिलाइज X क्रोमोसोम नेम जाते हैं एज फीमेल चाइल्ड, वो अगर Y क्रोमोसोम एम को फर्टिलाइज ये एग तो एज XY कॉम्बिनेशन, XY मतलब वो मेल चाइल्ड, ठीक। तो इस तरह हम अनबॉर्न बेबीज का सेक्स डिटरमाइन कर सकते हैं। इसके बाद मैं और एक बात जोड़ना चाहता हूँ, वुनकस बिल्कुल बैन कि हेको बच्चे माज हज रिड मज डॉक्टर ये बिल्कुल अथॉरिटी कि सह वन ये डॉक्टर वन ये माज मज ये बच्चे यह मेल कि फीमेल, तिकाज वारिया केसेस आए हम जन फीमेल इन्फेक्साइड मतलब गए यम जन फीमेल्स अगर मतलब although it's not in Kashmir but it is happening in India मज वारियान जान यह गसान कि जन फीमेल चाइल्ड माज हज रिड मज मारने, ठीक। तो इसीलिए हम जो डॉक्टर आपको कहेगा कि बन मतलब USG करना, USG से आपको मालूम होगा कि ये बच्चा मेल है या फीमेल है। तो अगर सह वन कि यह बच्चे माज मज बच्चे यह मेल या यह फीमेल, तो उसके लिए एक सख्त कानून है दैट डॉक्टर इज सपोज टू बी पनिश्ड, उसको एक लॉ के तहत उसको एक सजा भी दी जा सकती है। तो एक कतन जायज़ नहीं है कि डॉक्टर कहे वन या इट इज एन अनलॉफुल एक्ट दैट अ डॉक्टर टेल्स हिज पेशेंट और हर पेशेंट दैट the child within your womb is a male or female. It is absolutely banned. There's a law in fact which is बिल्कुल इन खुद बनाना चाहूँ कि डॉक्टर के वन कहीं कि यह माज यह बच के यह लड़की के कूर, ठीक। तो ये इसका क्वेश्चन ये 8 जो 8वां क्वेश्चन था इसका C पार्ट था, तो इसको भी हमने कंप्लीट किया। अब हम जो मैंने आपसे कहा था पहले ही कि लेसन हमने पूरी तरह पढ़ी है और मैंने तकरीबन हर एक टॉपिक को आपके सामने खोल के रखा, हर मैं बन जरूरत डीप गसन मगर मैं ना
تھوڑا انفارمیشن آپ مجھے ملے. اب ہمارے پاس آپ کے لیے ہوم اسائنمنٹ ہے. دیکھیے اسائنمنٹ ہے, یہ شارٹ آنسر ٹائپ کوشچن ہے, ان کا آنسر ایک لائن سے زیادہ نہیں ہوگا. تو آپ نے ان کا آنسر خود لکھنا. ڈیفائن اینڈوکرائن گلینڈس. آپ کو کرنا ہے اینڈوکرائن گلینڈس ڈیفائن. اینڈوکرائن گلینڈس گئی تم گلینڈ یم پنٕنۍ سکریشن تراوان ڈائریکٹ بلڈس مز, ٹھیک, وداؤٹ نی ڈکٹ. تمن ونان اینڈوکرائن گلینڈس. جیسے میں نے پڑھا ہے آپ کو پچوٹری, یہ ایڈرنل گلینڈ, تھائرائڈ گلینڈ, ٹیسٹیز, اووریز, سٲری پینکریاس, کیا اینڈوکرائن گلینڈس. اینڈوکرائن گلینڈس. تو آپ کو صرف یہ لکھنا ہے کہ اینڈوکرائن گلینڈس ہوتے کیا ہیں, ٹھیک. کوشچن نمبر 2 ہے نیم میل اینڈ فیمیل سیکس ہارمونز. یہ ٹپکل سوال. تۄہہِ ونُن میل سیکس ہارمونز کیا ناو تو فیمیل سیکس ہارمونز کیا ناو. اسی میل سیکس ہارمون یہ کہاں سے نکلتا ہے, ٹیسٹیز سے, اس کا نام آپ نے خود لکھنا ہے. اور فیمیل سیکس ہارمون کہاں سے نکلتا ہے, اووری سے, اس کا بھی نام لکھنا ہے. بڑا ایزی ہے یہ. نیم 2 امپورٹنٹ ہارمونز ریلیٹڈ بائی پینکریاس. پینکریاس سے جو 2 امپورٹنٹ ہارمون نکلتے ہیں ان کا آپ نے نام لکھنا ہے, ٹھیک. حالانکہ زٕ چھِ آسان, تِمو چھُنہٕ صرف زٕ. جو میں نے آپ کو پڑھایا جب when I was discussing pancreas with you, I did tell you, in fact I stressed upon the 2 hormones, and I am sure that all of you remember these 2 hormones. In fact there are 3 hormones, but just you write just 2 main hormones, right. ایک ہارمون جو ہے پینکریاس سے وہ بڑا عام ہے, جس کے بارے میں نے آپ سے بات بھی کی ہے اور آپ کو شاید اس کا نام بھی معلوم ہوگا. دوسرا بھی میں نے آپ سے ڈسکس کیا ہے. آپ کو صرف 2 ہارمونز کے نام نکلے ہیں جو پینکریاس سے نکلتے ہیں. اس کے لاسٹ ہے واٹ از دا ادر نیم آف ایڈمز ایپل. جو ایڈمز ایپل ہے اس کا میں نے آنسر کل لکھوایا ہے. اگر آپ اس کو آنسر کو پڑھو گے تو اسی آنسر میں سے آپ کو اس کوشچن کا آنسر نکلے گا کہ اس یہ ایڈمز ایپل ات کیا بیاکھ ناو, یہ آپ نے خود دیکھنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ کے پاس کل ملا کر کتنے کوشچن آ گئے, 4 کوشچن. اور ان 4 کوشچنس کو آپ گھر میں اٹمپٹ کیجیے. آپ کا ہوم اسائنمنٹ ہو گیا, یا ہم یہ کہیں گے یہ گو تۄہہِ اسائنمنٹ. یہ گو تۄہہِ اسائنمنٹ. یہ تۄہہِ گھر پانے کوشچن آنسر لکھیں. حالانکہ اگر آپ کو ڈفیکلٹی ہے تو آپ ٹیکسٹ بک کنسلٹ کر سکتے ہو. ٹیکسٹ بک سے ان سارے کوشچنس کے آنسر نکل سکتے ہیں, ٹھیک. تو اس طرح آپ ان 4 کوشچنس کا آنسر دیجیے. اور اس کا بھی آپ یہ بھی آپ لکھیں گے. یہ 4 کوشچن آپ الگ سے لکھیں گے. اور آئندہ میں چاہوں گا that you share the answers of these questions with me. Maybe if possible I will come in person. تو اس وقت میں آپ کا یہ دیکھوں گا. اور پلیز آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. سارے کلاس جو ہے نا LMS پہ ہیں, اس کو آپ دیکھ لیجیے. اگر آپ کو ڈفیکلٹی لگتی ہے تو آپ وانی صاحب کے پاس جا کر اس سے آپ ہیلپ لے سکتے ہو. وہ آپ کو دکھائے گا کہ کیسے دیکھنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ آج کے لیے اتنا ہی. کوشچن نمبر جو 8 تھا اس کا جو سی پارٹ ہم نے آج کیا, تو اسی کے ساتھ ہم نے یہ لیسن ریچنگ دا ایج آف ایڈولسنس ہم نے کمپلیٹ کی. انشاءاللہ جو اگلی لیسن ہوگی, آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو ٹیک اپ دس میٹرز آر نان میٹرز آر سیلف, یا پرو أسۍ میٹرز یا نان میٹر پرو أسۍ سیلف. تو سُہ وٕچھو أسۍ پتہٕ. فی الحال تُہۍ دِیِو یِم کوسچن 4 ذہنس منٛز, یِمن لٮ۪کھن تُہۍ آنسر تُہۍ پانے. لمبا نہیں لکھنا ہے, شارٹ آنسر لکھنا ہے, ٹھیک ہے نا. اور یہ بھی جو کوشچن ہم نے کیے ہیں ان کو بھی آپ ذہن میں رکھیے گا.